नमस्कार, आदाब नाजरीन। आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान में जैसे जैसे आम इंतखाबात की तारीख 8 फरवरी नजदीक आ रही है, वैसे वैसे सियासी बुहरान शिद्दत इख्तियार कर रहा है। इसकी वजूहात पर आज आपको खुसूसी रिपोर्ट दिखाएंगे, लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। इस्लामाबाद में बलोच खवातीन पर जुल्म और जबर को लेकर दुनिया भर में मचा कोहराम। आम चुनावों से कबल पीटीआई के लीडरों की अगवाकारी से दुनिया में शर्मसार पाकिस्तान। और दिफाई तज्याकार ने कहा, बांग्लादेश जैसे हालात से दो चार बलोचिस्तान। नाजरीन, सबसे पहले बात पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई की बढ़ती रियासती दहशतगर्दी को लेकर बलोचिस्तान में भड़की इंकलाब की आग की। यही वजह रही कि बलोचिस्तान में जबरन अगवा किए गए लापता बलोचों के लवाइकीन ने तुर्बत से इस्लामाबाद तक सैकड़ों मील पैदल लॉन्ग मार्च किया, लेकिन इस्लामाबाद में बलोच नस्लकुशी के खिलाफ सरापा एहतजाज लापता बलोचों के लवाइकीन को बहिमाना जुल्म और सितम का शिकार बनाकर पाकिस्तान ने इंसानियत की तमाम हदें पार कर दी। लिहाजा पाकिस्तान की तमाम महकूम कौमों की जानिब से मुख्तलिफ मुल्कों में एहतजाजी मुजाहरे किए गए और यूनाइटेड नेशन समेत पूरी बैनुल अक्वामी बिरादरी से मदद की गुहार लगाई गई। पाकिस्तान से आजादी के नारों के एहतजाजी मुजाहरों के ये मनाजिर हैं कनाडा के टोरंटो शहर के, और टोरंटो में पाकिस्तान के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं बलोची, सिंधी और पश्तून कौम परस्त जमातों के जिला वतन लीडरान और सियासी कारकुनान। बलोच ह्यूमन राइट्स काउंसिल, वर्ल्ड सिंधी काउंसिल और पश्तून काउंसिल ऑफ कनाडा की जानिब से मुश्तरका तौर पर एहतजाज की वजह रही पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में धरना दे रहे लापता बलोचों के लवाहिकीन पर पंजाबी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली निगरान हुकूमत की जानिब से ढाए जा रहे रियासती मजालिम। We're protesting in solidarity with the long march against Baloch genocide, which is currently standing in Islamabad, the capital of Pakistan. We are here to share the word and let the world know that what is happening with us in Balochistan and how Pakistan is committing all these atrocities and how the world is silent. We have to let the world know. That's why we are standing here, and we have such strong voices and strong messages to let the world know. जोग्राफियाई एतबार से बेहद अहम और कुदरती वसाइल से मालामाल आजाद रियासत बलूचिस्तान पर पाकिस्तानी फौज ने मार्च 1948 में हमला करके जबरन कब्जा जमाया, और तभी से बलूचिस्तान में मुतवाजी हुकूमत चला रही पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई आजादी के लिए जद्दोजहद कर रही बलोच कौम की नस्ल कुशी पर आमादा है। लेकिन पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी आईएसआई ने बलूचिस्तान के तुर्बत कस्बे से जबरन अगवा किए बालाच मौला बख्श नामी 24 साल के बलोच नौजवान को अदालती रिमांड में लेकर मावराए अदालत कत्ल कर दिया और उसके बहिमाना कत्ल को मुकाबले का नाम दे दिया। आखिरकार 22 नवंबर 2023 को बालाच मौला बख्श समेत चार लापता बलोच तलबा की तुर्बत से मस्कशुदा लाशें मिलने पर पाकिस्तानी फौज की बलूचिस्तान में बढ़ती रियासती दहशतगर्दी की दुनिया भर में पुरजोर मजम्मत की गई। The movement which has begun from the Turbat against the fake encounter of the Balaj Molabaksh and other Baloch people, and in this long march they started from the Turbat city and from the Turbat to Quetta and from the Quetta to Islamabad, and since then they have been sitting in the chilling cold in Islamabad. But the Pakistani atrocity, despite of addressing their genuine grievances. ये एहतजाजी मनाजिर हैं जर्मनी के, और जर्मनी में बीएनएम यानी बलोच नेशनल मूवमेंट की कॉल पर जिलावतन बलोची, सिंधी और पश्तून लीडरों ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया।
जर्मनी के हैनोवर शहर में सरापा एहतजाज जिलवतन बलोच लीडरों ने बताया कि बलूचिस्तान के तुर्बत कस्बे से मकतूल बालाच मौला बख्श की मैयत लेकर 23 नवंबर से 5 दिसंबर तक मुसलसल धरना दिया गया, लेकिन मकतूल बलोच तलबा के मुतासरा खानदानों के धरने पर पाकिस्तानी फौज की कठपुतली हुकूमतों ने बेहिसी की इंतहा कर दी। लिहाजा बलोच यकजहती कमेटी के बैनर तले हजारों लापता बलोचों के लवाहिकीन तुर्बत से सैकड़ों मील पैदल लॉन्ग मार्च के दौरान रियासती जुल्म ज्यादतियों का मुकाबला करते हुए पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पहुंचे, लेकिन इस्लामाबाद में भी लापता बलोचों के लवाहिकीन के साथ रियासती जुल्म जबर तशद्दुद और गैर इंसानी सलूक की इंतहा कर दी गई। Their food has been confiscated, their water supply has been stopped, their blankets taken away. That's a kind of a regime in Islamabad. That's what I would call a Nazi type of behavior they're showing towards their own citizens, towards women, towards children, towards elderly in the capital of Pakistan, in Islamabad. पूरी इंसानियत को शर्मसार करने वाले ये मनाजिर हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के, जहां सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की मुदाखलत पर नेशनल प्रेस क्लब पर बलूचिस्तान की बुजुर्ग खवातीन और बच्चे बच्चियों को एहतजाजी धरना देने की इजाजत तो मिली, लेकिन कपकपाती ठंड में इस्लामाबाद प्रेस क्लब पर गुज़श्ता 2 हफ्ते से सरापा एहतजाज बलोच मुजाहिरीन को खौफ व हिरासा करने के लिए गैर इंसानी हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं। सितम जरीफी यह है कि इस्लामाबाद में सर्दी में ठिठुरते बलोच मुजाहिरीन की जान बचाने के लिए खेमे कंबल और खाना दे रही सिविल सोसाइटी तक पर पाबंदी लगाई जा रही है और उन्हें बलोच मुजाहिरीन की मदद करने पर संगीन नतायज भुगतने की धमकियां तक दी जा रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तानी राजधानी इस्लामाबाद में बलोच नस्लकुशी के खिलाफ धरना दे रहे बलूचिस्तान के खानदानों पर बढ़ते रियासती जुल्म सितम पर जिलावतन बलोच सिंधी और पश्तून लीडरान यूनाइटेड नेशन समेत बैदलखवामी बिरादरी से नोटिस लेने की गुहार लगा रहे हैं। अब जायजा लेते हैं पाकिस्तान में 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात को लेकर हो रही प्री पोल रीगिंग की मंसूबाबंदी को लेकर गहराते सियासी बहरान की। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तानी आवाम में बेहद मकबूल साबिक वजीर आजम इमरान खान ने सियासत में फौजी मुदाखलत के खात्मे के लिए मुल्कगीर सियासी तहरीक चलाई। इससे बौखलाई पाकिस्तान की आर्मी एस्टेब्लिशमेंट, साबिक वजीर आजम इमरान खान और उनकी पार्टी पीटीआई के आला लीडरों से जेलों में गैर इंसानी सलूक कर रही है और इमरान खान और उनकी पार्टी पीटीआई को आइंदा आम इंतखाबात से महरूम रखने की साजिशें कर रही है। पाकिस्तानी अवाम में गैर एलानिया मार्शल लॉ के खिलाफ गम व गुस्से की लहर के मद्देनजर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आम इंतखाबात कराने की सख्त हिदायत दी। यही वजह रही कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की जानिब से पाकिस्तान में 8 फरवरी 2024 को आम इंतखाबात कराने का यकीन दिलाया गया। लिहाजा पाकिस्तान में 8 फरवरी के आम इंतखाबात में शमूलियत के लिए बेशतर सियासी पार्टियों के उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा कराए जा रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानी अवाम में सबसे मकबूल साबिक वजीर आजम इमरान खान की पार्टी पीटीआई के उम्मीदवारों को आम इंतखाबात से दूर रखने के लिए तानाशाही हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं। जेल में कैद पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायद और साबिक वजीर आजम इमरान खान ही नहीं बल्कि पीटीआई की तरफ से कागजात नामजदगी जमा कराने वाले उम्मीदवारों को खौफ व हिरासा करने के लिए उनके घरों पर छापे मार कर अहले खाना से गैर इंसानी सलूक किया जा रहा है।
کاغذات نامزدگی انہوں نے ہمارے مسترد کر دیے, میری وائف کے کر دیے. اور جرم کیا تھا؟ میری وائف کے تو کوئی الزام بھی نہیں ہے, کہ صرف کیا ہے کہ میری وائف کی جو ہے نا وہ میں نے بھی کہا کہ بھائی آر او صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ کا جرم ہے کہ آپ جمشید دستی کی بیوی ہیں اور جمشید دستی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے, لہٰذا آپ کے کاغذات مسترد ہیں. یہ مناظر ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کے, اور لاہور میں پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے ریاستی دہشت گردی کا شکار بنائے گئے پی ٹی آئی کے سابق لیڈر عثمان ڈار کے بھائی عمر ڈار کے. حیرت انگیز بات یہ رہی کہ عمر ڈار کو لاہور میں سادہ لباس میں خفیہ ایجنسیوں کے اہلکاروں نے لاہور میں دن دہاڑے سڑک پر تشدد کا قہر برپا کیا اور پھر انہیں دہشت گردوں کی طرح اغوا کر کے لے گئے. عمر ڈار کا قصور یہ رہا کہ وہ پی ٹی آئی کی امیدوار اپنی ماں کے کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے دوران ان کی بھرپور حوصلہ افزائی کرتے رہے. شرم آنی چاہیے پنجاب پولیس کو کہ جس بےہودگی اور جس بے شرمی کے ساتھ انہوں نے میرے بابا کو اغوا کیا ہے کیفے لانتوں کے باہر سے, اور کیفے لانتوں کو کہ ان کے پاس اس چیز کی فوٹیج موجود ہے لیکن اس کے باوجود وہ ایویڈنس کو ہائڈ کر رہے ہیں. دوسری بات میں یہ یہاں پہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرے بابا کو اغوا کرنے کا مقصد یہ کہ میری دادو الیکشن سے اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں, مگر میں یہ بات یہاں پہ واضح کر دوں کہ میں اور میرے گھر کی تمام خواتین میری دادو کے ساتھ کھڑی ہیں, عمران خان کے ساتھ کھڑی ہیں اس حق اور سچ کی جنگ میں. یہ چاہے میرے بابا سے اسٹیٹمنٹ دلوا لیں, ان سے دوسری پارٹی جوائن کروا لیں, یا عمران خان اور پی ٹی آئی کا ساتھ چھڑوا دیں جس سے انہوں نے میرے چاچو عثمان ڈار کے ساتھ کیا, اس کے باوجود ہم ساری فیملی کی خواتین عمران خان اور ان کے نظریے کے ساتھ کھڑی ہیں. یہ ملک اب بدل چکا ہے, یہ نوجوانوں کا ملک ہے, اور انہی نوجوانوں کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے میں یہ بات کر رہی ہوں کہ ہم عمران خان اور ان کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں. اس جبر اور ظلم سے آپ ان کو یا ان کے نظریے کو ختم نہیں کر سکتے, بلکہ اینی تھنگ تو آپ ہمارے دل میں ان کے لیے جذبہ مزید بڑھا رہے ہیں. میں عمران خان کے ساتھ ہوں اور عمران خان کے ساتھ مرتے دم تک رہوں گی, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. میرے بیٹوں سے جو مرضی کروا لیں, پی ٹی آئی چھڑا لیں, عمران خان کے ساتھ بیان دوا لیں. آگے بھی میرے پتر عثمان ڈار نے جو بیان دیا تھا میں نے رد عمل دیا ہوا ہے کہ میں اس کے بیان پہ اتفاق نہیں کرتی. ماں سے زیادہ بچوں کو کوئی نہیں جانتا. سیاسی انتقام کے جنون میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی جانب سے صرف پی ٹی آئی کے امیدواروں اور کارکنوں کو ہی نہیں ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا, بلکہ عدالتی ضمانت ملنے کے باوجود پی ٹی آئی کے نائب صدر اور سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی تک کو راولپنڈی کی اڈیالہ جیل سے دوبارہ اغوا کر لیا گیا. خاص بات یہ رہی کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ سیاسی وفاداری نہ چھوڑنے پر شاہ محمود قریشی مئی 2023 کے بعد سے ہی راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں قید تھے, اور پاکستانی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی والے 3 رکنی خصوصی بینچ نے انہیں ضمانت پر رہا کرنے کے احکامات دیے تھے. یہی وجہ رہی کہ اڈیالہ جیل کے گیٹ پر کھڑے شاہ محمود قریشی میڈیا کو سپریم کورٹ کے بینچ کے آرڈر کی کاپی دکھاتے رہے, لیکن ریاستی ظلم و جبر میں ان کی چیخ و پکار دب کر رہ گئی. پاکستان کا نام روشن ہو رہا ہے جب پاکستان کے سابقہ وزیر خارجہ کے ساتھ یہ سلوک برتا جا رہا ہے, بھوکھلاہٹ کے شکار ہو کے انہوں نے یہ کی. کل رات جو ان کے ساتھ ایس ایچ او جمال نے کیا ہے وہ اس سے بھی برا ہے. تھانے میں ٹھڈے مارے, مکے مارے, ٹارچر کیا گیا ایک سابقہ وزیر خارجہ کو جو پاکستان کو انٹرنیشنل سٹیج پر ریپرزینٹ کرتا ہے, ایک وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا جو اس وقت انتخاب لڑنے جا رہی ہے. یہ ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ. خودارا کسی لاڈلے کی تاج پوشی میں اتنی حماقتیں نہ کریں. آپ نے ان کی تاج پوشی کرنی ہے, ضرور کیجئے, ضرور کیجئے, مگر اس تاج پوشی کے عوض آپ پاکستان کا مستقبل گروی نہ رکھیں. پی ٹی آئی کے چیئرمین بیرسٹر گوہر خان اور سینئر وکیل بیرسٹر علی ظفر نے دعویٰ کیا کہ پاکستان میں آئندہ عام انتخابات کے تازہ سروے کی رپورٹس میں 70% سے زیادہ ووٹس پی ٹی آئی کو ملنے کی پیشن گوئیاں ہو رہی ہیں, جبکہ پی ٹی آئی کے مد مقابل کھڑی 14 جماعتوں اور آزاد امیدواروں کو کل 30% ووٹ ہی پڑنے کے حقائق سامنے آ رہے ہیں.
ان حقائق نے پاکستانی فوج اور بدلے سیاسی حالات میں اپنے لاڈلے بنے سابق وزیراعظم نواز شریف کی پارٹی پی ایم ایل نون اور اس کی اتحادی جماعتوں کی بوکھلاہٹ بڑھا دی ہے۔ اسی بوکھلاہٹ میں سابق وزیراعظم عمران خان اور ان کی پارٹی پی ٹی آئی کو دیوار سے لگانے کی منصوبہ بندی کی جا رہی ہے۔ انہی منصوبہ بندی کے تحت پاکستان میں پی ٹی آئی کے سیاسی کارکنوں کو چناوی ریلیاں کرنے سے روکا جا رہا ہے اور پی ٹی آئی کی حامی وکلا برادری تک کو ریاستی دہشت گردی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ بلوچستان میں بنگلہ دیش جیسی صورتحال پر دفاعی تجزیہ کار سے خصوصی ملاقات، لیکن پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پی ٹی ایم یعنی پشتون تحفظ موومنٹ کے چیئرمین منظور پشتین کو 7 روزہ جسمانی ریمانڈ میں رکھنے کے بعد عدالت میں پیش کیا گیا۔ اسلام آباد میں اے ٹی سی یعنی اینٹی ٹیررزم کورٹ میں پیشی کے دوران میڈیا کی جانب سے پوچھے گئے سوالات پر اپنی گرفتاری کو ناجائز قرار دیا اور جیل میں ظلم اور تشدد کا شکار بنائے جانے کے الزامات لگاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ انہیں پاکستانی ریاست ایٹم بم پر بھی کھڑا کرے گی تب بھی وہ دہشت گردی کی ریاستی پالیسی کی مخالفت کے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اس موقع پر منظور پشتین نے پی ٹی آئی کے کارکنوں کو پرم سیاسی مزاحمت برقرار رکھنے کا پیغام دیا۔ پاکستان میں نئے سال 2024 کے استقبال میں جشن منانے پر نافذ حکومتی پابندی کو لوگوں نے مسترد کر دیا اور جگہ جگہ مختلف تقریبات میں شدید ہوائی فائرنگ کر کے قانون کا ماحول اڑاتے رہے، لیکن نئے سال کے جشن پر ہوائی فائرنگ کے نتیجے میں پاکستان کی اقتصادی راجدھانی کراچی کے مختلف علاقوں میں 4 خواتین اور 2 بچوں سمیت 30 افراد زخمی ہو گئے۔ موقع واردات پر پہنچی پولیس نے زخمیوں کو علاج کے لیے کراچی کے اسپتال میں بھرتی کرانے اور اس معاملے میں 2 لوگوں کو گرفتار کرنے کے دعوے کیے۔ پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کی راجدھانی پشاور میں والنٹیئر پولیس اہلکاروں کو نوکری سے نکالے جانے کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ پشاور پریس کلب کے سامنے سراپا احتجاج مظاہرین نے بتایا کہ خیبر پختونخوا صوبے میں دہشت گردی کے بڑھتے بول بالے پر قابو پانے کے لیے انہیں 2020 میں پولیس میں والنٹیئر کے طور پر بھرتی کیا گیا، لیکن 3 برس تک انسداد دہشت گردی کی سمت پوری ایمانداری کے ساتھ جی توڑ محنت کرنے کے باوجود انہیں پرماننٹ تو نہیں کیا گیا، البتہ انہیں نوکری سے نکالا جا رہا ہے۔ خیبر پختونخوا صوبے میں والنٹیئر پولیس کے چیف اجمل حیات نے کہا کہ پشاور میں لا اینڈ آرڈر کی خراب صورتحال میں اینٹی ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کی مدد کے لیے پولیس میں 300 والنٹیئر اہلکاروں کو جب نوکری دی گئی تو انہیں پرماننٹ کرنے کا بھروسہ دلایا گیا۔ اسی دوران کورونا وبا کے مشکل دور میں بھی والنٹیئر پولیس اہلکاروں نے اپنی جان جوکھم میں ڈال کر بخوبی فرائض انجام دیے۔ تاہم صوبائی حکومت نے والنٹیئر پولیس اہلکاروں کو نوکری سے برطرف کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے جو ناانصافی اور ظلم ہے۔ پاکستان کے سابق وزیراعظم عمران خان کی پارٹی پی ٹی آئی کی خاتون امیدوار زرتاج گل اپنی گرفتاری کے ڈر سے حفاظتی ضمانت لینے کے لیے صبح سویرے پشاور ہائی کورٹ پہنچی، لیکن اس روز پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس شہر میں موجود نہیں تھے کیونکہ وہ اسلام آباد گئے ہوئے تھے، لہٰذا پشاور ہائی کورٹ سے زرتاج گل کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری پہنچنے سے پورے دن افراتفری مچی رہی۔ نتیجتاً زرتاج گل گرفتاری سے بچنے کے لیے سارا دن پشاور ہائی کورٹ میں بیٹھی رہی۔ آخرکار میڈیا خبروں پر پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اسلام آباد سے سیدھے عدالت پہنچے اور رات کے وقت ہی زرتاج گل کو 1 لاکھ روپے کے مچلکے کے عوض انہیں 13 جنوری تک حفاظتی ضمانت کے احکامات صادر کر دیے۔ ناظرین، تیز رفتار خبروں کے بعد ایک بار پھر تذکرہ پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان کا، جس پر گزشتہ 75 برسوں سے قابض پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں بلوچ نسل کشی کے لیے ریاستی دہشت گردی کی انتہا کر چکی ہیں۔
لہذا پاکستانی ریاست کے ظلم و زیادتیوں نے بلوچستان کے لوگوں کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پر پہنچا دیا ہے اور بلوچ قوم بھی بنگالی مسلمانوں کی طرح پاکستان سے آزادی کے لیے جد و جہد کر رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دفاعی معاملوں کے ماہرین بلوچستان میں علیحدگی کی لہر کا بنگلہ دیش جیسی صورتحال سے موازنہ کر رہے ہیں۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی کی جانب سے جبرن قبضے والے بلوچستان میں بڑھتی بربریت کے خلاف تربت سے کوئٹہ کے راستے پیدل لانگ مارچ کر کے ہزاروں لاپتہ بلوچوں کے لواحقین اسلام آباد پہنچے، لیکن پاکستان کی دارالحکومت اسلام آباد میں پہلے بلوچ مظاہرین کو ریاستی ظلم و جبر کا نشانہ بنایا گیا۔ پورم بلوچ مظاہرین پر لاٹھیاں، واٹر کینن اور آنسو گیس کے گولے برسا کر انہیں زخمی کیا گیا اور پھر بلوچ خواتین، بچوں اور طلبہ کو جیلوں میں قید کر کے غیر انسانی سلوک کیا گیا۔ اسلام آباد میں بلوچ خواتین پر ڈھائے گئے ریاستی مظالم کے خلاف پورے بلوچستان میں علیحدگی کی لہر پوری طرح بے قابو ہو چکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بین الاقوامی معاملوں کے دفاعی تجزیہ کار بلوچستان میں بے اطمینانی کی لہر کا موازنہ مشرقی پاکستان یعنی بنگلہ دیش جیسی صورتحال سے کر رہے ہیں۔ جس طرح بنگالیوں کو 1970 اور اس کے پہلے جس طرح پر ٹریٹمنٹ ویسٹ پاکستان خاص طور پہ جو پنجابی ایلیٹ اور آرمی نے ٹریٹ کیا تھا ان کو، کچھ اسی طرح کے حالات بلوچوں کے ساتھ بھی ابھی ہیں۔ یہ جو بلوچ نیشنل موومنٹ ہے 48 سے، جب بھی ان کا فورسبل ایکسیشن ہوا کلات کا، تو دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے۔ ایک تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے بندوق اٹھائی ہے، آرمڈ جو ریزسٹنس ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت اور پولیٹیکل پروسیس کو فالو کر کے کچھ نہیں ملنے والا، انہوں نے ٹرائی بھی کیا ہوا ہے اور کچھ نہیں ملنے والا، تو انہوں نے اپنی آرمڈ ریزسٹنس کا پاتھ چوز کیا ہے۔ دوسری طرف وہ بلوچ پولیٹیشنز ہیں جو سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے تھرو، الیکشنز کے ذریعے ہم بات چیت کر کے بلوچستان کے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں۔ دونوں اس بات پر قائم ہیں کہ بلوچستان کی جو شناخت ہے، جو آئیڈینٹیٹی ہے، وہ خطرے میں ہے اور اس کو کس طرح سے بچایا جائے۔ پاکستان کے بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اور جنوبی پنجاب میں جاری علیحدگی و آزادی کی تحریک پر درجنوں کتابیں لکھ چکے ہیں تلک دیواشر۔ پاکستان سمیت مختلف ملکوں میں بھارتی سفارت خانے میں اعلیٰ عہدوں پر فائز رہے تلک دیواشر نے اس بار پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کے ریاستی ظلم و جبر کے خلاف بلوچستان کے تربت علاقے سے لانگ مارچ کر کے اسلام آباد پہنچے لاپتہ بلوچوں کے لواحقین کے احتجاجی دھرنے پر خصوصی ملاقات میں بے باک خیالات کا اظہار کیا۔ یہ جو لانگ مارچ تربت سے لے کے کوئٹہ سے ہوتے ہوئے اسلام آباد پہنچا ہے، بلوچ یکجہتی کونسل کی جو اس کو آرگنائزیشن ہے اور ڈاکٹر مہرانگ بلوچ اس کو لیڈ کر رہے ہیں، تو یہ سول سوسائٹی کا جو مارچ ہے، یہ بڑا سمپل مدعا، سمپل ان دا سینس کی جو ایزیلی انڈرسٹینڈیبل ہے کہ بلوچستان میں بے شمار لوگوں کو اغوا کیا جاتا ہے اور کچھ دیر کے بعد ان کی ٹارچرڈ باڈیز، ڈیڈ باڈیز سڑکوں میں پائی جاتی ہیں، تو وہ کہہ رہے بہت ہو گیا، اب اس کو ہم اور برداشت نہیں کر سکیں گے، اور جن لوگوں کے پتا یا بھائی یا بیٹے 14-14، 12-12 سال سے گمشدہ ہیں، ان کے بارے میں ہمیں بتائیے، وہ زندہ بھی ہیں کہ نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک جیسے عورت ہے، وہ سمجھ نہیں پا رہی کہ میں بیوہ ہوں، کہ میں ابھی بھی شادی شدہ ہوں، کیونکہ اس کے ہسبینڈ کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ پاکستان آرمی ہے، وہ سول رائٹس موومنٹ یا سویلین پروٹیسٹ موومنٹ کو ڈیل کرنے کی قابلیت نہیں رکھتی، اس کے ہاتھ میں صرف ہتھوڑا ہے اور وہ سمجھتی ہے کہ سب کچھ ایک کیل ہے، کہ کیل کو ہتھوڑے سے مارو، اور یہ جو پروٹیسٹ کر رہے ہیں، پیسفل پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اپنے حقوق کے بارے میں پروٹیسٹ کر رہے ہیں، جیسے بنگلہ دیش میں تھا، بنگلہ دیش میں بھی 70 کی جو موومنٹ ہوئی تھی، مجیبر رحمان کی جیسے شروع ہوئی تھی، انہوں نے الیکشن بھی جیتے، وہ میجورٹی پارٹی بھی تھی، پر یہ برداشت نہیں تھا پنجابیوں کے ویسٹ پاکستان کو، تو جس طرح سے اس کو کچلنے کی کوشش کی ملٹری میجر سے، بہت لوگوں کو انہوں نے مارا، یو نو اوور 3 ملین،
ٹو ملین جیسے بھی اسٹیٹسٹکس ہیں, پھر بھی دے کوڈ ناٹ سکسیڈ. تو یہی بات اب مجھے لگتا ہے کہ بلوچستان میں بھی دہرائی جاری ہے, کیونکہ جو سول رائٹس موومنٹ اب پہلی بار جو ابھر کر آئی ہے ان سچ اے مینر, تو یہ آگے چل کر اب دیکھتے ہیں. بلوچستان کی ایک جو ویکنیس ہے, کمزوری یہ ہے کہ ان کی پاپولیشن اتنی نہیں ہے جیسے ایسٹ پاکستان کی تھی. آرمی کو پتا نہیں چل رہا کہ اس کو ایسا ہم ٹیکل کیسے کریں, کیونکہ اب لیڈیز ہیں اور جو خواتین ہوتی ہیں بلوچ اور پشتون سوسائٹی میں, ان کا بہت ایک ڈفرنٹ کائنڈ آف اسٹیٹس ہے. ان پہ کوئی ذاتی کرے تو وہ بہت برا مانا جاتا ہے. بچے ہیں اور وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے جو رشتہ دار ہیں جو اتنے دیر سے گمشدہ ہیں ان کے بارے میں بتائیے. سو اپنی طرف سے تو بڑی کوشش کر رہے ہیں, جیسے پہلے ان کو اسلام آباد نہیں آنے دیا, ان کو واٹر کیرنز ان پہ اتنی ٹھنڈ میں ان پہ پانی کیا اور ان کو پیٹا, جیل لے گئے. کسی نے ان سے جا کے ملاقات نہیں کی, نہ ہی بلوچ نیشنلسٹ پارٹیز, نہ ہی جو مین اسٹریم پارٹیز ہیں, پی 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 ہے, پی ایم ایل این ہے یا پی ٹی آئی ہے, کسی نے ان سے جا کر بات نہیں کی کہ اس مسئلے کا حل تو صرف آرمی کے پاس ہے اور پولیٹیکل پارٹیز کچھ نہیں کر سکتی, سرکار کچھ نہیں کر سکتی, بٹ ہمدردی تو جتا سکتی ہیں. ان کے ساتھ دو تین گھنٹے بیٹھے ان کے مظاہرے میں, بٹ وہ بھی نہیں بالکل کر رہی, کیونکہ ان کو آرمی کا خوف ہے, الیکشن آ رہی ہیں, انہوں نے ان کو پتا ہے کہ اگر وہ اس طرح کا کچھ کریں گے جو آرمی کو ناپسند ہو تو الیکشن میں بری طرح پٹ جائیں گے. مگر انٹرنیشنل کمیونٹی بھی سلولی سلولی یہ جاگ رہی ہے اس کے بارے میں, دے آر ریئلائزنگ. آرٹیکلز بھی نکلے ہیں, برٹش پارلیمنٹ میں ایک ریزولوشن بھی موو کیا ہے. ناظرین, آخر میں ڈالتے ہیں ایک نظر سوشل میڈیا پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر. ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار, خدا حافظ. دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشمیر, احساس کشمیر کا.